स्मोक बन गई रोग, बाघों के शहर में सांस लेना मुहाल। लाहौर फिजाई आलूदगी में सर फहरिस्त मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 212 की सतह पर पहुंच गया। अल्लामा इकबाल टाउन का इलाका 368 AQI के साथ आलूदा तरीन। डिफेंस फेज 8 में आलूदगी की शरह 318, पंजाब यूनिवर्सिटी से मुल्हिका इलाकों में 295 और अनारकली में AQI 288 रिकॉर्ड। तिबी माहिरीन का शहरियों को मास्क पहनकर घरों से निकलने का मशवरा। पहले कोरोना अब स्मोक काबीना कमेटी बारे। स्मोक ने फिलहाल स्कूल बंद करने की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। इजलास में स्कूलों में छुट्टियां देने और ऑनलाइन क्लासेस शुरू करने की तजवीज़ दी गई थी। इजलास वज़ीर ख़ज़ाना हाशिम जहां बख्त की ज़ेर सदारत हुआ। लाहौर में फिजाई आलूदगी बड़ा मसला है। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर का एतराफ़, कहते हैं कई सालों की गलतियों के बायस आज ये सूरत हाल है। माहौल को बेहतर बनाने के लिए इक़दाम कर रहे हैं। पूरा लाहौर स्मोक में डूबा हुआ है, बताएं स्मोक के खात्मे के लिए क्या इक़दाम उठाएं। जस्टिस शाहिद करीम DG PDMA पर बरहम। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए, कमिश्नर और DG PDMA ठंडे कमरों में बैठे रहते हैं। अफसरान दफातर से बाहर निकलें और माहौल देखें। अदालत के कमिश्नर और DG PDMA से मुश्तमिल कमेटी तश्कील दे दी। आइंदा समात पर स्मोक के खात्मे का प्लान तलब कर लिया। ड्रग कंट्रोल विंग का पैनाडोल की किल्लत खत्म करने का दावा। चीफ कंट्रोलर के मुताबिक शहर के बड़े अस्पतालों के बाहर पैनाडोल से भरी गाड़ियां मौजूद हैं। अस्पतालों के बाहर कायम मेडिकल स्टोर्स पर भी पैनाडोल की गोलियां वाफर मिकदार में दस्तयाब हैं। MTI एक्ट नामंजूर, यंग डॉक्टर्स एक बार फिर सरापा एहतजाज। जनरल अस्पताल में नर्सिस और पैरामेडिकल स्टाफ का एक्ट के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। नारेबाजी एहतजाज के बायस इलाज मुआवजे के लिए आने वाले मरीज और लवाहिकीन ख्वार। N133 ज़िमनी इंतखाब, PTI को बड़ा झटका। हाई कोर्ट ने PTI के उम्मीदवार जमशेद इकबाल चीमा और मुसर्रत चीमा की अपीलों को मुस्तरद कर दिया। जस्टिस जवाद हसन की सरबराही पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया। जमशेद इकबाल चीमा ने रिटर्निंग ऑफिसर और ट्रिब्यूनल के फैसले के खिलाफ अपीलें दायर की थी। साबिक वज़ीर आज़म से 80 लाख पाउंड जुर्माना वसूली का मामला। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने नवाज शरीफ की जायदादों की 19 नवंबर को होने वाली नीलामी रोक दी। रेवेन्यू जज ने नवाज शरीफ के भतीजे अजीज अब्बास की दरख्वास्त पर जायदादों की नीलामी पर हुक्म इम्तनाई जारी कर दिया। AC रायवेंड, अदनान रशीद और AC केंट को नीलामी ना करवाने का हुक्म। 15 दिसंबर तक नवाज शरीफ के घरों की नीलामी को रोका गया। रमजान शुगर मिल्स रेफरेंस पर समात। हमजा शहबाज एहतसाब अदालत में पेश हुए। शहबाज शरीफ की मौजूदगी में जरह की जाए। शहबाज शरीफ के वकील के अदालत में दलाइल। नैब के गवाह 6 माह से आ रहे हैं, कोई कार्रवाई नहीं हो रही। नैब प्रोसिक्यूटर, अदालत की आइंदा समात पर हर सूरत जरह करने की हिदायत। केस की समात 26 नवंबर तक मुलतवी। शहबाज शरीफ फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस में अहम पेशरफ्त। नैब लाहौर ने TT रेफरेंस में इश्तिहारी अली अहमद को गिरफ्तार कर लिया। अली अहमद पर साबिक वज़ीर आला पंजाब के बेनामी दार होने का इल्जाम है। ज़राए के मुताबिक मुलजिम अली अहमद बेनामी कंपनियों के जरिए अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस रहा। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान रस्साकशी, पार्लिमानी निज़ाम मुतासिर। पंजाब असम्बली की कायमा कमेटियों की मुकम्मल तश्कील ना हो सकी। कायमा कमेटियों के चेयरमैन काम ना करने के बावजूद नवासे जाने लगे। दूसरे और तीसरे पार्लिमानी साल में कायमा कमेटियों का एक भी इजलास ना होने का इंकशाफ। कायमा कमेटियां गैर फ़ाल होने से कानून साजी मुतासिर होने लगी। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेरे सदारत सोर डैम पर प्रोजेक्ट से मुतालिक इजलास। कोहे सुलेमान के पहाड़ी सिलसिले के पानी को महफूज करने के लिए डैम की तामीर के मंसूबे पर ब्रीफिंग।
وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا ہے کہ سوڑا ڈیم کا سنگ بنیاد اگلے برس رکھیں گے۔ سوڑا ڈیم علاقے کی تعمیر و ترقی کے لیے گیم چینجز ثابت ہوگا۔ 15 کلو منشیات برآمدگی کے کیس عدالت نے رانا ثناءاللہ کی حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی۔ کیس کی سماعت 11 دسمبر تک ملتوی۔ رانا ثناءاللہ اسمبلی کے اجلاس کے باعث عدالت میں پیش نہیں ہو سکتے، وکلا کا درخواست میں موقف۔ پنجاب حکومت کی کمیٹی کے گورنر ہاؤس کی دیواریں گرانے کی مخالفت۔ گورنر ہاؤس کی دیواریں گرانے سے سیکیورٹی خدشات بڑھ جائیں گے، دیواریں گرا کر جنگلہ لگانا بہتر نہیں، کمیٹی کی سفارش۔ کسانوں کے مفادات کا تحفظ، پنجاب حکومت کا گندم کی امدادی قیمت بارے دوبارہ نظر ثانی کرنے کا فیصلہ۔ گندم کی نئی امدادی قیمت 2000 سے زائد مقرر ہونے کا امکان۔ پنجاب حکومت کی خصوصی کمیٹی نے گندم کی امدادی قیمت 2050 روپے مقرر کرنے کی سفارش کی تھی۔ کسان اتحاد کے رہنماؤں کی گندم کی امدادی قیمت 2200 روپے فی من مقرر کرنے کی تجویز۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کی امدادی قیمت کا دوبارہ جائزہ لینے کی یقین دہانی۔ یوٹیلیٹی سٹورز نے بھی عوام کو ریلیف دینے سے ہاتھ کھینچ لیا۔ آٹے اور چینی کی فراہمی بہتر ہوئی تو دال اور چنے کم پڑ گئے۔ شالیمار اور باغبان پورہ سمیت شہر کے بیشتر یوٹیلیٹی سٹورز پر سفید اور کالے چنے اور دال ماش کے پیکٹ غائب۔ آٹا 20 کلو تھیلا 950 روپے میں دستیاب۔ فلور ملز مالکان نے حکومت کی ٹرانسپورٹ اور گندم کے اجراء کی پالیسی مسترد کر دی۔ حکومت کے سامنے 6 مطالبات رکھ دیے۔ مطالبات کی منظوری کے لیے حکومت کو 1 ہفتے کی ڈیڈ لائن۔ بیوروکریسی پر رکاوٹیں کھڑی کرنے کا الزام۔ فلور ملز مالکان کی پریس کانفرنس، کہتے ہیں گندم کا کوٹا بڑھائے بغیر آٹے کی قلت دور نہیں ہو سکتی۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت آئی ڈیپ دفتر میں اجلاس۔ یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز کے ماسٹر پلان بارے بریفنگ۔ یاسمین راشد کا کہنا ہے گنگرام میں مدر اینڈ چائلڈ بلاک کو مئی 2022 تک مکمل کریں گے۔ صحت کے شعبے میں انقلابی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ رواداری کے عالمی دن کی مناسبت سے جی سی یونیورسٹی میں تقریب۔ کشمیری حریت رہنما مشال ملک نے پینل ڈسکشن کی صدارت کی۔ مشال ملک نے کہا کشمیری اپنے حق کے لیے پرامن طریقے سے جدوجہد کر رہے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر مضمون نویسی کے مقابلوں میں پوزیشن لینے والے انعامات تقسیم کیے گئے۔ محکمہ پولیس میں بڑی انتظامی تبدیلیاں، لوکل اور خصوصی مقدمات کی تفتیش دوبارہ آپریشن ونگ کے سپورٹ، پرائز کنٹرول، وال چیکنگ، نفرت انگیز مواد پھیلانا، فارن فیئر ایکٹ، ساؤنڈ سسٹم ایکٹ سمیت 34 مقدمات کی تفتیش انویسٹیگیشن ونگ سے آپریشن ونگ کو دے دی گئی۔ سی سی پی او نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ پینشنری واجبات کی ادائیگی پر آسانی اور اصلاحات سے متعلق مشاورت۔ سیکرٹری بلدیات نور الامین مینگل کی زیر صدارت اہم اجلاس۔ پینشنز کی ادائیگیوں کے لیے ایس این جی نے 17 ماڈل پیش کیے۔ نور الامین مینگل کہتے ہیں ملازمین کی سہولت کے لیے بہترین ماڈل اپلائی کیا جائے گا۔ بلدیاتی نظام کی بحالی کے بعد بجٹ کا معاملہ۔ کل اجلاس میں 8 ماہ 12 دن کا بجٹ دوبارہ منظور کیا جائے گا۔ 12 ارب روپے کی خطی رقم کے بجٹ کی منظوری ہوگی۔ ترقیاتی بجٹ کے لیے 2 ارب 43 کروڑ مختص، غیر ترقیاتی بجٹ 9 ارب 10 کروڑ 70 لاکھ روپے کا ہوگا۔ سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین لاہور کے نجی ہسپتال میں زیر علاج۔ رہنما نون لیگ حمزہ شہباز نے ہسپتال پہنچ کر چودھری شجاعت کی عیادت کی۔ آصف زرداری نے چودھری پرویز الہی اور مریم نواز نے چودھری صالح حسین سے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے چودھری شجاعت کی خیریت دریافت کی۔
شہر میں جاری 3 میگا پروجیکٹس میں حکومت کی غیر سنجیدگی، شیراملہ فلائی اوور، شاہکام فلائی اوور اور گلاب دیوی انڈر پاس کی تعمیر کے لیے دوسری گرانٹ جاری نہ ہوئی، منصوبوں کی تعمیراتی رفتار کو بریک لگنے کا اندیشہ پیدا ہو گیا۔ چیف انجینئر LGA کہتے ہیں فنڈز میں معمولی تاخیر منصوبوں پر اثر انداز نہیں ہو رہی۔ راوی شہر کی سرمایہ کار عرب کمپنی کے سربراہ کی اترامہ رہنما گوہر اعجاز کے ہمراہ اتھارٹی کے دفتر آمد۔ کمپنی کے چیئرمین خالد عبدالعزیز نے CEO عمران امین سے ملاقات کی۔ اتھارٹی حکام نے منصوبے پر بریفنگ دی۔ تمام افسران پولیس کے شہداء کے کیسز 3 روز میں IG آفس کو بھجوائیں۔ IG پنجاب نے نئے احکامات جاری کر دیے۔ شہید کی فیملی کو تمام مراعات 15 روز کے اندر فراہم کی جائیں۔ CCPO لاہور سمیت پنجاب کے تمام RPOs کو مراسلات جاری۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شکیل الرحمان خان کی نماز جنازہ گارڈن ٹاؤن میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ مفتی شاہد نے پڑھوائی۔ نماز جنازہ میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس محمد امیر بھٹی، جسٹس شجاعت علی خان، جسٹس جواد حسن، جسٹس علی باقی نجفی سمیت دیگر جج صاحبان شریک ہوئے۔ اور وادی سندھ کی تہذیب فن پاروں پر مشتمل معلومات افزا نمائش نیشنل کالج آف آرٹس کی آرٹ گیلری میں جاری۔ نمائش ترویج فن ثقافت کے حوالے سے اہم کوشش قرار۔